बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। आज 11 सितंबर 2025 जुमेरात का दिन और बड़ी अहम तरीन खबरें हैं जो आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखनी है, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज एक बड़ा अहम तरीन केस लगा हुआ था और उस केस का आज हमें जो है वाज़ेह तौर पर नजर आना था कि इमरान खान क्या ताहजात जेल में रहेंगे, क्या उनकी रिहाई होनी है, मामला किस जानिब जाता है। आज बहुत सारी चीजें दो टोक हो चुकी हैं। बड़ा वाज़ेह तौर पर कैटेगोरिकली इमेज आज हमें क्लियर हो गई है कि सूरत हाल किस जानिब जाएगी। सबसे पहली बड़ी खबर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आपको देनी है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आज धड़ाधड़ खबरें आ रही हैं, धड़ाधड़ सरप्राइजेस आ रहे हैं। और आज का दिन ये कह सकता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कुछ अच्छी खबर है, कुछ ना कुछ खबर अच्छी आ रही है। आज चीफ जस्टिस सरफराज डॉगर साहब जो है, जिन पर बहुत सारे सवालिया निशान थे, आज वो खुद बोल पड़े। आज उन्होंने जो है वो अपने दिल की भड़ास निकाली है। उस हवाले से भी आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स जो है वो रखनी है कि क्या रिहाई होने जा रही है इमरान खान की, क्या वो जेल में रहेंगे, क्या फैसला होने वाला है। और फिर दूसरी अहम खबर कि इस वक्त इस्तीफे आना शुरू हो गए हैं। इस्तीफे किस किस के आए हैं और ये निज़ाम के लिए जो है वो एक बहुत बड़ा धचका हो सकता है। इस इस्तीफों के हवाले से भी आपके सामने कुछ गैर मामूली खबरें रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त के चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान की फौज बहुत बड़े चैलेंजेस का सामना कर रही है। एक तो इंडिया के फ्रंट पर हमें बहुत बड़े चैलेंजेस का सामना है कि इंडिया पाकिस्तान के खिलाफ हाइब्रिड वॉरफेयर को प्रमोट कर रहा है। आज केपीके के इलाके में जो मोहम्मद का इलाका है, बन्नू और शुमाली वज़ीरिस्तान, वहां पर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया जाता है और भारतीय हिमायत याफ्ता 19 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया है। ये खबरें आपके सामने रखना इस वजह से जरूरी है कि पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी सूरत हाल है उससे आपको अंदाजा हो सके कि हालात कितने सेंसिटिव हैं। प्रोपागेंडा करने से पहले सोचें कि हालात इतने सेंसिटिव हैं कि जो फौज है वो इस वक्त बड़ी अहम कार्रवाइयां कर रही है। आपको अपनी फौज के साथ इस वक्त खड़ा होना चाहिए कि जो मामलात हैं भारत के साथ, भारत अपनी गंदी हरकतों से बाज नहीं आ रहा। और जो कतर हमला हुआ उसके बाद भारतीय चीफ जो है वो भी पाकिस्तान को धमकियां देना शुरू हो गए। वो अपनी आवाम को कह रहे हैं कि एक लंबी जंग के लिए आप तैयार हो जाएं। तो जब यहां से आप चीजें देखते हैं तो आज ये भी आपको बता दूं कि 19 ख्वारिज जो हैं खुफिया मालूमात पर आज मारे गए हैं और इस सिलसिले में जो सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो है वो मौसर कार्रवाई की है और उनको जहन्नुम वासिल किया है और ये खुफिया ऑपरेशन था। अब आगे बढ़ते हैं अहम खबरों की जानिब के इस्तीफे आना जनाब शुरू हो गए हैं। और इमरान खान की हिदायत पर कल उन्होंने कहा था कि सेनेटर जो हैं वो अपनी कमेटियों से, सेनेट की कमेटियों से इस्तीफे देते। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 17 सेनेटर जो हैं वो सेनेट के अंदर मौजूद हैं जो पीटीआई को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अब जनाब ये जो सूरत हाल है आपको बताना चाहता हूं कि 17 सेनेटर्स में से अब तक 3 सेनेटर्स जो हैं उनके इस्तीफे आए हैं, जिसमें दोस्त मोहम्मद खान, ज़ीशान खानज़ादा और मिर्जा अफरीदी। और इसके बाद जो जनाब आजम स्वाति साहब हैं वो भी सेनेट की 5 कायमा कमेटियों से मुस्ताफी हो गए। ना सिर्फ वो मुस्ताफी हुए हैं, उन्होंने पार्टी की जो स्टैंडिंग्स है उनको बड़ा वाज़ेह तौर पर वहां पर लिखा कि जो उनके साथ जुल्म बर्बरीत हो रही है। अब ये सेनेट से भी इस्तीफे आना शुरू हो गए हैं। लेकिन सवाल यह है कि क्या इन इस्तीफों को कबूल किया जाएगा जो अपोजिशन के पास है। कौमी असम्बली से भी बहुत सारे लोगों ने इस्तीफे नहीं दिए। मिसाल यूसुफजई, उनके इस्तीफा अभी तक सेनेट की कमेटियों से सामने नहीं आया और ये होना तो ये चाहिए था कि फौरी तौर पर आप इस्तीफे दे दें। लेकिन नजर आता है कि जो लेला क़यादत है वो इमरान खान को माइनस करने का सोच चुकी है और वो इमरान खान की किसी एक हिदायत पर अमल दरामद नहीं कर रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मैं खबर आपको दे रहा हूँ, ये खबर रखना हमारा फर्ज है। अब दूसरी जानिब ये जो इस्तीफे आ रहे हैं इस पर सवाल ये है कि अगर इन लोगों ने इस्तीफे दे दिए हैं तो फौरी तौर पर बैरिस्टर अली सफर का इस्तीफा क्यों नहीं आया, दीगर लोगों का इस्तीफा क्यों नहीं आया और फिर जो मिसाल यूसुफजई हैं उनके इस्तीफे क्यों नहीं आए। लेकिन ये इस्तीफे जो हैं इमरान खान की चाल वो समझ रहे हैं कि अगर वो इस्तीफे देते हैं तो वो हुकूमत को अपने दबाव के अंदर ले आएंगे। लेकिन हुकूमत ने तो ऑलरेडी ये ऐलान कर दिया है कि अगर इस्तीफे दिए जाते हैं तो स्पीकर कौमी असम्बली उसको मंजूर नहीं करेंगे। जिस तरह से पहले हुआ था कि जब इन्होंने कौमी असम्बली से इस्तीफे दिए थे तरीके में तमाद के वक्त, तो कौमी असम्बली के स्पीकर ने उस वक्त कबूल नहीं किए थे, साइन नहीं किए थे। तो अब भी ये हो सकता है। तो ये एक खबर आ रही थी जो आपके सामने रखना बहुत जरूरी थी। अब दूसरी जानिब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान के अलकाबिर ट्रस्ट केस की जो जमानतों का केस था वो आज लगा हुआ था, उस पर बड़ी अहम केस की समाअत हुई। और चूंकि अलकाबिर ट्रस्ट केस एक आखिरी केस रह चुका है जिसमें इमरान खान को सजा है, वो सजा याफ्ता है इसमें, और अगर इसमें उनको रिहाई मिल जाती है तो कुछ रास्ते जो है उनके लिए हमवार हो जाएंगे। लेकिन मैं आपको हमेशा से ये कह रहा हूं कि जो तोशा खाना 2 केस की समाअत है जो अडयाला जेल में हो रही है, जज शाहरुख अर्जमंद कर रहे हैं, उस केस की जो प्रोसीडिंग्स हैं उनको तेज कर दिया गया है।
اب القادر ٹرسٹ کیس میں آج کیا ہوا ہے وہ پھر میں اس طرف جاتا ہوں کہ کیا عمران خان جو ہے ان کو رہائی مل جائے گی یا پھر وہ جیل میں رہیں گے، فیصلہ کیا ہونے والا ہے آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو ہے وہ کیا کچھ ہوتا رہا ہے۔ ایک تو خبر یہ کہ آج چیف جسٹس سرفراز جوگر صاحب خود بولے، ایمان مزاری ایڈوکیٹ ہے، ان کے ساتھ ان کی تلخ کلامی بھی ہوئی، اور انہوں نے جو ہے وہ کیس چل رہا تھا، یہ مہرن بلوچ کے حوالے سے کوئی تھا، تو ایڈوکیٹ ایمان مزاری سے جناب چیف جسٹس صاحب نے مکالمہ کیا کہ اب اس کیس میں اگر میں کوئی آرڈر پاس کروں گا تو مس مزاری نیچے جا کر پروگرام کر دیں گے، ڈکٹیٹر بیٹھ ہے۔ اب وہ ECL میں جو نام تھا اس کے حوالے سے کیس تھا، چیف جسٹس نے یہ مکالمہ کیا۔ پھر انہوں نے کہا کہ میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی جو قانون کے دائرے سے باہر ہو، ایڈوکیٹ ایمان مزاری۔ پھر اس کے بعد چیف جسٹس نے کہا کہ آپ کو بھی اپنا منہ بند رکھنا چاہیے، آپ کو بھی عدد کے دائرے میں رہنا چاہیے۔ ایمان مزاری نے کہا کہ میں نے جو بات کی ہے وہ ذاتی حیثیت میں ہے، اس کا اثر کلائنٹ کے کیس پر نہیں ہونا چاہیے۔ اور پھر ایمان مزاری نے کہا کہ اگر آپ کو میرے ساتھ کوئی تعصب ہے تو کلائنٹ کے کیس کو متاثر نہ کریں، اور یہ چیف جسٹس اور ایڈوکیٹ ایمان مزاری کا مکالمہ۔ اور ایمان مزاری نے کہا کہ میں یہاں ایک بریف لے کر آئی ہوں، ذاتی حیثیت میں نہیں آئی ہوں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ میں نے کمنٹ کر دیا کہ میں جج نہیں ڈکٹیٹر بیٹھا ہوا ہوں، کیوں نہ آپ کے خلاف بھی توہین عدالت کی کارروائی شروع کی جائے۔ سرفراز جوگر صاحب کہہ رہے ہیں کہ جج نہیں ڈکٹیٹر بیٹھا ہوا ہے، ہم آپ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کر دیتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ایمان مزاری نے یہاں پر یہ بات کی کہ میں نے کوئی قانون اور آئین سے باہر کوئی بات نہیں کی، اگر آپ نے توہین عدالت کی کارروائی کرنی ہے تو ضرور کریں، مجھے آئین نے آزادی اظہار رائے دی ہے، میں نے وہی استعمال کیا ہے۔ ہادی صاحب سمجھائیں، اسے کسی دن میں نے پکڑ لیا نا، یہ چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ ایمان مزاری کے شوہر کو کہہ رہے ہیں، جو ہادی علی چٹھا صاحب وہ بھی ایڈوکیٹ ہیں، ان کو کہا کہ اگر میں نے کسی دن اسے پکڑ لیا نا، اگر چیف جسٹس نے کہا اگر یہ سٹیج، پھر ایمان مزاری نے کہا کہ اگر یہ سٹیج آ گئی عدالتیں وکلا کو دھمکیاں دے رہی ہیں تو آپ توہین عدالت کر لیں۔ یہ معاملہ وہاں پر بنا، جو چیف جسٹس سرفراز جوگر صاحب آج تھوڑا سا غصے کے اندر نظر آئے، ایمان مزاری کے ساتھ ان کی جو ہے وہ تلخ کلامی بھی ہوئی، جو میں نے آپ کے سامنے جو ہے وہ رکھی ہے۔ اب دوسری جانب جو القادر ٹرسٹ کیس کی سماپتی وہ بڑی امپورٹنٹ دلچسپ صورتحال بنی ہے۔ آج بیرسٹر سلمان صفدر جو ہیں وہ عمران خان کے کیس میں پیش ہوا، اور یہ اس میں عمران خان کو بھی سزا ہوئی ہے اس کیس کے اندر، اور بشرا بی بی کو بھی سزا ہوئی ہے۔ اب عمران خان اور بشرا بی بی کے وکیل سلمان صفدر نے ڈویژن بینچ کے سربراہ چیف جسٹس سرفراز جوگر کو مخاطب کر کے کہا کہ عمران خان اور بشرا بی بی کی سزا معطلی درخواستوں پر سماعت کے لیے آئندہ ہفتے کی تاریخ دے دیں۔ اب ہمیں آئندہ ہفتے کی تاریخ دیتے، اگر آئندہ ہفتے کی تاریخ نہیں ملتی تو پھر تمام مشق جو ہے وہ لا حاصل، اگر آپ نہیں دیتے تو پھر ہم آپ کی عدالت کے اندر نہیں آئیں گے۔ یہ بیرسٹر جو سلمان صفدر صاحب ہیں انہوں نے وہاں پر یہ استفسار کیا اور کہا کہ پھر سال بھی کیس نہ لگے تو میں نہیں آؤں گا۔ چیف جسٹس نے بیرسٹر سلمان صفدر کے اس حد تک بات کہنے کے باوجود جواب دیا کہ میں رجسٹرار آفس سے رپورٹ منگوا کر دیکھ لیتا ہوں۔ انہوں نے تاریخ نہیں تھی، اور گھنٹہ جو ہے وہ انتظار بھی کیا گیا عدالت کے باہر کہ شاید آج وہ تاریخ لے کر جائیں، لیکن ابھی تک کی جو اطلاع ہے وہ ابھی تک ان کو وہاں سے جو ہے وہ کسی بھی قسم کی کوئی تاریخ جو ہے وہ چیف جسٹس کے چیمبر سے یا ان کی کورٹ سے، عدالت سے ابھی تک ان کو نہیں ملی ہے۔ اب دوسری جانب جو ایک اور اہم خبر اسی کیس میں کہ جناب اسلام آباد ہائی کورٹ سے چیف جسٹس سے بیرسٹر سلمان صفدر نے مکالمہ یہ کیا کہ بشرا بی بی کی جیل میں طبیعت کافی خراب ہے، لیکن ہم نے پھر بھی میڈیکل گراؤنڈز پر سزا معطلی کی درخواستیں جو ہیں وہ نہیں دی ہیں۔ عمران خان اور بشرا بی بی کی تمام مقدمات میں بریت یا ضمانت ہو چکی ہے، یہی ایک کیس رہ گیا ہے، تو شیخانہ 2 کیس بھی جلدی میں چلایا جا رہا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ ان سزا معطلی کی درخواستوں پر اس سے پہلے فیصلہ ہو جائے۔ بیرسٹر سلمان صفدر کی اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سے مکالمہ کہ وہ چاہتے ہیں کہ اس سے پہلے جو توشہ خانہ 2 کیس کی جو پروسیڈنگ تیزی سے چل رہی ہیں اس سے پہلے فیصلہ ہو جائے، تاکہ معاملات دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے۔ لیکن سرفراز جوگر صاحب نے ابھی تک تاریخ جو ہے وہ نہیں دی، جو میں نے آپ کے سامنے جناب چیزیں رکھ دی ہیں۔ اب علیمہ خانم کی اس پر سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے، وہ ذرا آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ علیمہ خان نے کہا کہ ہمیں ایک چیز واضح ہے کہ عمران خان کے خلاف صرف القادر کیس ہے، اس میں اگر ضمانت ہو جائے تو وہ رہا ہو جائیں گے۔ اسکرپٹ بڑا واضح ہے، یہ چاہتے ہیں کہ توشہ خانہ میں عمران خان کو سزا ہو تو اس کیس میں ضمانت دے دیں، لیکن یہ انصاف نہیں ہے۔ اب ایک چیز میں نے آپ کو بتا دی کہ عمران خان جو ہیں ان کو توشہ خانہ 2 کیس کے اندر سزا ہو جائے گی۔ اگر کوئی سمجھتا ہے، کیونکہ صحافی کا کام ہے خبر دینا، خواہشات پر بات نہیں کر رہا، خواہشات کارکنان کی ہو سکتی ہیں، پارٹی کے لوگوں کی ہو سکتی ہیں، یا عمران خان صاحب کی خود ہو سکتی ہیں، ہمارا کام ہے آپ کو خبر دینا۔ خبر یہ ہے کہ توشہ خانہ 2 کیس میں عمران خان کو سزا ہو جائے گی، اور القادر ٹرسٹ کیس میں اگر ضمانت ہوتی بھی ہے تو پھر بھی خان کو توشہ خانہ 2 کیس میں سزا ہوگی، اور وہ جیل میں رہیں گے جب تک معاملات سیٹل ڈاؤن نہ ہو جائیں، جب تک یا پھر دونوں ایک دوسرے کے بقول کوئی ایک دوسرے کے سامنے جھکنا چاہے، اس وقت تک عمران خان کی جو رہائی ہے وہ ہوتی ہوئی جناب دکھائی نہیں دے رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ بیرسٹر گوہر علی خان صاحب ہیں، ان کی سٹیٹمنٹ بھی آ گئی۔ انہوں نے کہا کہ عوام کے ساتھ سختیاں کرنے والے لوگ بنگلہ دیش اور نیپال جیسے انجام کو پہنچے ہیں۔ پشاور ہائی کورٹ کے باہر انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی کہ سب سے اپیل کروں گا کہ سختیاں ختم کریں، کیونکہ عوام کی برداشت بھی ایک حد ہوتی ہے، جب سختیاں بڑھیں گی تو دوریاں پیدا ہوں گی، جس سے ریاست خطرے میں پڑتی ہے، اور ریاست جو ہے ان کا حسن ختم ہو جاتا ہے۔ جو لوگ قابض ہوتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے جس طریقے سے آپ نے حال ہی میں انجام نیپال یا بنگلہ
بنگلہ دیش میں لوگوں کا ہوتا ہوا جو ہے وہ دیکھا. یہ انہوں نے کہا کہ خدا را سختیاں جو ہیں وہ ختم کریں. یہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ریکویسٹ کر رہی ہے. پہلے انہوں نے غیر مشروط معافی بھی مانگی 9 مئی کے حوالے سے کہ یہ غلطیاں ہوتی رہتی ہیں. تو پہلے سر گوہر علی خان جو ہیں وہ چیزوں کو سیٹل ڈاؤن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن پاکستان تحریک انصاف کا ایک گروپ ہے جو چاہتا ہے کہ حالات ایسے ہی خراب رہیں, ایسے ہی ملک جو ہے وہ چلتا رہے جو الٹیمیٹلی ملک کو نقصان پہنچا رہے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اور اس لنگا پہ لازمی حلقہ لانے کے بعد پاکستان زندہ باد.